السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم انشاءاللہ سورۃ الفلق تجوید کے ساتھ پڑھیں گے. سورۃ الفلق مدنی ہے. سورۃ الفلق 5 آیات اور 1 رکوع پر مشتمل ہے. اور اگر آپ اب تک کے ہمارے ساری ویڈیو شروع سے ترتیب سے دیکھنا چاہیں تو ہم نے کتاب التجوید پارے عام کے نام سے پلے لسٹ بنا رکھی ہے, وہاں آپ کو ہمارے سارے ویڈیو شروع سے ترتیب سے بآسانی مل سکتے ہیں. تو آئیے آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. قل اعوذ برب الفلق. قل قاف کو پر پڑھیں گے. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے. حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط انقض ہے, یعنی خا سوا دواد غین توا قاف زوا. یہ 7 حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں. قل اعوذ, وا مدہ وہ جو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو. وا مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. اعوذ. قل اعوذ. قل اعوذ برب الفلق. برب را کو پر پڑھیں گے. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ را کے اوپر زبر پیش آئے تو را کو پر پڑھا جائے گا, را کے نیچے زیر آئے تو را کو باریک پڑھا جائے گا. یہاں را کے اوپر زبر اسے را کو پر پڑھیں گے. بربل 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 فلق. الف لام اگر حروف قمری کے شروع میں ہوں تو صرف لام پڑھا جائے گا, الف کو نہ پڑھیں گے. فا یا حروف قمری میں سے ہے. فا سے پہلے الف اور لام ہیں, اسے صرف لام کو پڑھا جائے گا, الف کو نہ پڑھیں گے. بربل فلق. آگے آیت ہے, وقف کریں گے. برب الفلق. قاف میں قلقلہ ہوگا. قاف حروف قلقلہ میں سے ہے. حروف قلقلہ 5 ہیں جن کا مجموعہ قطب جدن ہے, یعنی قاف طا با جیم دال. جب یہ حروف ساکن ہوں یا ان پر وقف کیا جائے تو آواز کو تھوڑی سی ہلا کر ادا کریں گے. برب الفلق برب الفلق. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. من شر میں اخفاء حقیقی ہوگا. اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی حروف یرملون اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفاء ہوگا. اور یہاں نون ساکن کے بعد ان حروف میں سے یعنی حروف حلقی حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں, اس لیے وہاں پہ اخفاء ہوگا. اور اس اخفاء کو اخفاء حقیقی کہتے ہیں. حروف اخفاء کل 15 ہیں. من شر. من شر. شر کی راہ کو باریک پڑھا جائے گا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر. مشدد کہتے ہیں اس را کو جس کے اوپر تشدید ہو. متحرک کہتے ہیں اس حرف کو جس کے اوپر زبر زیر پیش 3 حرکتوں میں سے کوئی 1 حرکت ہو. تو را کو باریک پڑھیں گے. اس کا قاعدہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر اور پیش آئے تو را مشدد متحرک کو پر پڑھا جائے گا. را مشدد متحرک کے نیچے زیر آئے تو را مشدد متحرک کو باریک پڑھا جائے گا. من شر. من شر ما. الف مدہ. الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے, الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے. الف مدہ کو 1 الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. ما خلق. خا کو پر پڑھیں گے. خا حروف مستعلیہ میں سے ہے. حروف مستعلیہ 7 ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط انقض یعنی خا سوا دواد غین توا قاف زوا. یہ 7 حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑے جاتے ہیں. خلق. خلق. قاف میں قلقلہ ہوگا. قاف حروف قلقلہ میں سے ہے.
حروف قلقلہ پانچ ہیں جن کا مجموعہ قطب و جدن یعنی قاف طوا با جیم دال. جب یہ حروف ساکن ہوں یا ان پر وقف کیا جائے تو آواز کو تھوڑی سی ہلا کر ادا کریں گے. خلق خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر میں اخفا ہوگا. اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی حروف یرملون اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفا ہوگا. اور یہاں نون ساکن کے بعد ان حروف میں سے یعنی حروف حلقی حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں، اس لیے یہاں پہ اخفا ہوگا. اور اس اخفا کو اخفا حقیقی کہتے ہیں. حروف اخفا کل 15 ہیں. ومن شر کی را کو باریک پڑ جائے گا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر اور پیش آئے تو را مشدد متحرک کو پر پڑا جائے گا. را مشدد متحرک کے نیچے اگر زیر آئے تو را مشدد متحرک کو باریک پڑا جائے گا. مشدد کہتے اس حرف کو جس کے اوپر تشدید ہو، اور متحرک کہتے ہیں اس حرف کو جس کے اوپر زبر زیر پیش تینوں حرکتوں میں سے کوئی ایک حرکت ہو. ومن شر غاسق غین کو پور پڑھیں گے. غین حروف مستعلیہ میں سے حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خص ضغط انقض ہے، یعنی خا صاد ضاد غین طا قاف ضا. یہ سات حروف ہمیشہ ہر حال میں پور پڑھے جاتے ہیں. غاسق الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے. الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. غاسقن قاف کو پر پڑھیں گے. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط قز ہے، یعنی خا صاد ضاد غین طا قاف ضا. یہ سات حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھی جاتی ہیں. غاسق اذا میں اظہار حلقی ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ اظہار حلقی ہوگا. اور یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ ہے، اس لیے یہاں پہ اظہار حلقی ہوگا. اور حروف حلقی کل 6 ہیں، حمزہ حا عین حا غین خا. غاسق اذا علی مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے. علی مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے. غاسقن اذا وقب قاف کو پر پڑھیں گے. قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط انقض ہے، جو ہمیشہ ہر حال میں پور پڑھے جاتے ہیں. وقب با میں قلقلہ ہوگا. با حروف قلقلہ میں سے ہے، حروف قلقلہ پانچ ہیں جن کا مجموعہ قطب و جدن یعنی قاف طا با جیم دال. جب یہ حروف ساکن ہوں یا ان پر وقف کیا جائے تو آواز کو تھوڑی سی ہلا کر ادا کریں گے. وقب ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر میں اخفا ہوگا. اس کا قاعدہ یہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی حروف یرملون اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفا ہوگا. اور یہاں نون ساکن کے بعد ان حروف میں سے یعنی حروف حلقی حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ اخفا ہوگا. اور اس اخفا کو اخفا حقیقی کہتے ہیں. اور حروف اخفا کل 15 ہیں. ومن شر کی را کو باریک پڑا جائے گا. اس کا قاعدہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر اور پیش آئے تو را مشدد متحرک کو
پورا پڑھا جائے گا رام مشدد متحرک کے نیچے، اگر زیر آئے تو رام مشدد متحرک کو باریک پڑھا جائے گا، تو یہاں رام مشدد متحرک کے نیچے زیر ہے اس لیے را کو یہاں باریک پڑھیں گے۔ مشدد کہتے ہیں اس حرف کو جس کے اوپر تشدید ہو، اور متحرک کہتے ہیں اس حرف کو جس کے اوپر زبر زیر پیش تینوں حرکتوں میں سے کوئی ایک حرکت ہو۔ وَمِن شر نَفَّاثَاتِ، نون مشدد غنہ ہوگا، غنہ کی مقدار ایک الف ہے۔ شر نفاثات، فا کے اوپر کھڑا زبر ہے اور سا کے اوپر بھی کھڑا زبر ہے، کھڑا زبر کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ شر نفاثات فی العقد، الف لام اگر حروف قمری کے شروع میں ہوں تو صرف لام پڑھا جائے گا، الف کو نہ پڑھیں گے۔ عین یا حروف قمری میں سے ہے، عین سے پہلے الف اور لام ہے، اسے صرف لام کو پڑھا جائے گا، الف کو نہ پڑھیں گے۔ فی العقد قاف کو پر پڑھیں گے، قاف حروف مستعلیہ میں سے ہے، حروف مستعلیہ سات ہیں جن کا مجموعہ خصہ ضغط انقض ہے، یعنی خا صاد ضاد غین طا قاف ضاء، یہ سات حروف ہمیشہ ہر حال میں پر پڑھے جاتے ہیں۔ فی العقد آگے آیت ہے، وقف کریں گے۔ دال میں قلقلہ ہوگا، دال حروف قلقلہ میں سے، حروف قلقلہ پانچ ہیں جن کا مجموعہ قطب جدن ہے، یعنی قاف طا با جیم دال، جب یہ حروف ساکن ہوں یا ان پر وقف کیا جائے تو آواز کو تھوڑی سی ہلا کر ادا کریں گے۔ فی العقد ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد، ومن شر میں اخفا ہوگا، اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی حروف یرملون اور با کے علاوہ کوئی اور حرف آئے تو وہاں پہ اخفا ہوگا، اور یہاں نون ساکن کے بین حروف میں سے، یعنی حروف حلقی حروف یرملون اور با میں سے کوئی حرف نہیں ہے، اس لیے یہاں پہ اخفا ہوگا، اور اس اخفا کو اخفاء حقیقی کہتے ہیں، اور حروف اخفا کل 15 ہیں۔ ومن شر کی را کو باریک پڑھا جائے گا، اس کا قاعدہ یہ ہے کہ را مشدد متحرک کے اوپر اگر زبر و پیش آئے تو را مشدد متحرک کو پر پڑھا جائے گا، را مشدد متحرک کے نیچے اگر زیر آئے تو را مشدد متحرک کو باریک پڑھا جائے گا۔ یہاں را مشدد کے نیچے زیر ہے اس لیے را مشدد کو باریک پڑھیں گے۔ مشدد کہتے اس حرف کو جس کے اوپر تشدید ہو، اور متحرک کہتے اس حرف کو جس کے اوپر زبر زیر پیش تینوں حرکتوں میں سے کوئی ایک حرکت ہو۔ ومن شر حاسد، الف مدہ، الف ہمیشہ مدہ ہوتا ہے، الف سے پہلے ہمیشہ زبر ہوتا ہے، الف مدہ کو ایک الف کے برابر کھینچ کر پڑھیں گے۔ حاسد اذا میں اظہار حلقی ہوگا، اس کا قاعدہ ہے کہ نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر حروف حلقی میں سے کوئی حرف آئے تو وہاں پہ اظہار حلقی ہوگا، اور یہاں تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ ہے اس لیے یہاں پہ اظہار حلقی ہوگا۔ حروف حلقی چھ ہیں، حمزہ خا، عین خا، غین خا۔ حاسد اذا حسد آگے آیت ہے، وقف کریں گے۔ دال میں قلقلہ ہوگا، دال حروف قلقلہ میں سے، حروف قلقلہ پانچ ہیں جن کا مجموعہ قطب جدن، یعنی قاف طا با جیم دال، جب یہ حروف ساکن ہوں یا ان پر وقف کیا جائے تو آواز کو تھوڑی سی ہلا کر ادا کریں گی۔ حسد ومن شر حاسد اذا حسد قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق
ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد صدق الله العظيم. الحمد لله آج سورة الفلق مکمل ہو گئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.